बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर अल्लाहुम्मा इन्ना नस्अलुका इल्मन नाफ़िअ व रिज़्क़न तय्यिबा व अमलन मुतक़ब्बला आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझे आसान तरीके से। आज हम दोहराई करेंगे पार्ट ए की, यानी सबक नंबर 1A टू 11A। 1A से 11A तक की हम दोहराई करेंगे। आपका मिड क्विज होने वाला है। और याद रहे कि ये कोर्स डिजाइन करता है डॉक्टर अब्दुल अजीज अब्दुल रहीम साहब का। अल्लाह ताला उनको जज़ाय खैर दे, जिन्होंने हमारे लिए इतना बेहतरीन, आसान, दिलचस्प और मुअस्सर कोर्स डिजाइन किया। तो याद रहे, आपका मिड क्विज यानी आपका QC1 कुरान कोर्स 1 बैच 1044 का मिड क्विज 14 मई यानी जुमेरात जो कल है, उसको आपका मिड क्विज है। और टाइम क्या होगा? पाकिस्तान स्टैंडर्ड टाइम के मुताबिक रात यानी 9:15 PM से 10:45 PM तक इसका वक्त होगा। इसी वक्त के अंदर करना होगा, इससे पहले या बाद में नहीं हो सकेगा। तो इस दिन क्लास नहीं होगी, यानी कल 14 मई को, बल्कि मिड क्विज का लिंक ग्रुप में शेयर होगा। तो व्हाट्सएप ग्रुप को लाजमी देखते रहिए। और दूसरी बात यह है कि क्लास नहीं होगी। जिस तरह होमवर्क्स का लिंक होता है, इसी तरह का इसका लिंक होगा। फर्क ये है कि इसमें टाइम होगा, यानी 9:15 बजे ये शेयर होगा, स्टार्ट होगा 9:15 बजे, और 10:45 से पहले पहले आपने इसको कंप्लीट करना होगा। इसके बारे में कुछ और मालूमात आखिर में हम आपको बताएंगे। कोर्स के मकासद हमने पढ़े थे जब हमने शुरू किया था QC1। तो पहला मकसद क्या था? साथ साथ आप माइक्स बंद करते हुए दोहराते जाइए। पहला मकसद क्या था? कुरान समझना आसान हो जाए, यानी हम 50% कुरान में आने वाले 50% अल्फाज को सीख लें। अल्फाज की बात हो रही है, अल्फाज को सीख लें 20 घंटों में सिर्फ। दूसरा मकसद क्या था? नमाज समझ में आ जाए। जब नमाज समझ में आ जाएगी तो अल्लाह से ताल्लुक मजबूत होगा, कायम होगा। तीसरा मकसद क्या था? नमाज मुअत्तर हो जाए। जब नमाज मुअस्सर होगी तो नमाज में खुशू व खुजू, आजिज़ी पैदा होगी। चौथा मकसद था कुरान के साथ ताल्लुक, यानी जिंदगी में कुरान आ जाए। तो कुरान के साथ इसमें जैसे ही हमारा ताल्लुक बिल्ट होगा तो हमारी जिंदगी में कुरान आ जाएगा, जिससे इंशाअल्लाह हमारी जिंदगियां तब्दील हो जाएंगी। और पांचवा मकसद नेक अमाल, यानी आला इखलाक की तरगीब होगी। और छठा मकसद क्या था? अरबी बोलचाल के 100 से ज्यादा जुमले सीखने। अच्छा, अरबी बोलचाल के हम कोई अरेबिक लैंग्वेज की बात नहीं कर रहे। ये अरबी बोलचाल के वो जुमले होंगे जो कुरान के अंदर इस्तेमाल, यानी आसान तरीके से हम इसको सीखेंगे इंशाल्लाह। तो ये 6 मकासद थे, जरा रिपीट कीजिए। कुरान समझना आसान हो जाए, कोर्स का मकसद। ये आपसे पूछा जाएगा मकासद में से कोई सवाल जवाब। कुरान समझना आसान हो जाए, नमाज समझ में आ जाए, नमाज मुअत्तर हो जाए, कुरान के साथ ताल्लुक, नेक अमाल की तरगीब, और नेक अमल और आला अखलाक तरगीब, और अरबी बोलचाल के 100 से ज्यादा जुमले सीखना। आलिम, हमने पढ़ा था कि हाफजी मदनी मुसहफ जो आमतौर पर कुरान हिफ्ज करने के लिए इस्तेमाल होता है, उसके कुल सफ़ात कितने हैं? 600। यानी आप माइक बंद रखते हो, मेरे साथ रिपीट कीजिए। कुल कुल सफ़ात कितने हैं? 600। और हर सफ़े पर सतरें कितनी है? 15। यानी एक सफ़े पर 15 लाइनें हैं। फिर हर लाइन के अंदर, यानी हर सतर के अंदर अल्फाज कितने हैं? 9 तकरीबन। तो जरा मेरे साथ रिपीट कीजिए। एक सतर में अल्फाज कितने हैं? 9 तकरीबन। अगर एक लाइन में 9 अल्फाज हैं और एक सफे पे 15 लाइनें हैं, तो 15 × 9 बनता है 135। यानी एक सफे पे 135। तो हम एवरेज ले लेते हैं, क्योंकि किसी लाइन में 9 होंगे या 9 से कम भी हो सकते हैं। तो एवरेज 130 अल्फाज तकरीबन है एक सफे पर। तो एक सफे पर अल्फाज कितने हुए? 130। अब टोटल सफा 600 है, तो एक सफे पे 130 है, तो 600 ज़रब 130 बनता है 78,000। यानी कुरान में आने वाले कुल अल्फाज तकरीबन 78,000 है। तो अगर हमको कुरान समझना है तो हमको इन 78,000 अल्फाज को सीखना होगा। परेशान नहीं होना, इसमें से अक्सर अल्फाज तो रिपीटेड होते हैं। ठीक है, तो इंशाल्लाह ये बहुत आसान हो जाएगा जब हम इसको सीखेंगे। और इसी कोर्स के आखिर पे आप देखेंगे कि हम बहुत से अल्फाज जान चुके होंगे इंशाअल्लाह, और आपसे चेक करवाया जाएगा, आप खुद बताएंगे, प्रैक्टिस करवाई जाएगी। तो इसको जरा रिपीट कीजिए। अल्लिम, ये लाजमी याद रखना, इनमें से कोई सवाल आ सकता है। हमने बात की थी कि हम इस कोर्स को नमाज से क्यों शुरू कर रहे हैं।
یعنی یہ کورس نماز سے کیوں شروع ہو رہا ہے، اس کا مقصد دیکھتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ ہم روزانہ تقریباً 1 گھنٹہ نماز اور دعاؤں کی ماحول میں تھے. آپ کیلکولیٹ کریں نا ڈیلی اپنا، آپ نمازیں جو پڑھتے ہیں ذکر اذکار نماز سے پہلے یا بعد میں، تو تقریباً 1 گھنٹہ راؤنڈ اباؤٹ آپ کا نماز اور دعاؤں کے ماحول میں رہتا ہے. تو جب آپ پہلے سے ہی ایک ماحول کے اندر موجود ہیں، جب ہم اس کو نماز سے شروع کریں گے تو یہ ہمارے لیے آسان بھی ہے اور زیادہ مؤثر بھی ہو جائے گا. تو یہ نماز سے ابتدا کیوں ہے، اس کو آپ نے یاد رکھنا ہے، کیونکہ ہم روزانہ تقریباً 1 گھنٹہ نماز اور دعاؤں کے ماحول میں رہتے ہیں. پھر ہم نے سورۃ الفاتحہ سے شروع کیا تھا، اور یہ سورہ فاتحہ آپ کو نظر آ رہی ہے. اس میں آپ نے ترجمہ خود سے کوشش کرنا ہے، اس کو دیکھتے ہوئے کہ آپ کو ترجمہ آتا ہے یا نہیں آتا، کیونکہ 1 گھنٹے کے ٹائم میں زیادہ تھوڑا سا اگر آپ کی پریکٹس کروائی جائے تو ٹائم زیادہ لگ جاتا ہے. تو آپ نے خود سے کوشش کرنی ہے. پہلے یہ سورہ فاتحہ اس طرح نکال کے ہم تھوڑی سی پریکٹس کر لیتے ہیں. آپ لوگوں میں سے جو ترجمہ کروانا چاہے وہ ہینڈ ریز کریں، تو ہم کوئی سے چپ دو کریں. تین لوگوں کو لے لیں گے. ہینڈ ریز کریں گے، کسی کا مائک اوپن ہونا چاہیے. پہلے ہینڈ ریز کریں. اچھا ٹھیک ہے جی. اب میری بات کو سن لیں. کافی سارے ہینڈ ریز ہیں تو سب کے نہیں ہو سکیں گے، جو اوپر آئے گے ان کو کر لیں گے. اب میری کچھ ہدایات کو سن لیں. جس کا نام پکارا جائے گا وہ اپنا مائک اوپن کرے گا، کروائے گا، اور جب وہ کروا چکے گا مائک بند کر کے ہینڈ لوور کر دے. جو بھی کروا لے گا ہینڈ لوور کر دے گا. جس نے نہیں کروایا وہ اپنا ہینڈ ریز رہنے دے. ٹھیک ہے؟ تو یہ انسٹرکشن فالو کرنی ہے. کروا کے مائک بند کرنا ہے، ہینڈ لوور کر دینا ہے. یہ آپشن لازمی آپ نے یہ ہدایت کو فالو کرنا ہے. اور جو نہیں کروائے گا، رہ گیا گا کسی وجہ سے، چونکہ نام نیچے آ رہا ہے کافی، تو وہ اپنا ہینڈ ریز رکھیں گے تاکہ سب کی باری آ جائے. سب سے پہلے جو مجھے اوپر اوپر نام نظر آ رہا ہے، چونکہ میرے پاس ترتیب، آپ کے پاس تو اپنا نام اوپر آ رہا ہوگا، میرے پاس جو آ رہا ہے علی رضا بھائی ہیں، تو اپنا مائک اوپن کیجیے برادر، اور میرے ساتھ ساتھ مجھے بتائیے اردو کا مطلب کیا ہم نے پڑھا تھا. پناہ میں آتا ہوں. میں پناہ میں آتا ہوں یا آتی ہوں. اور آتی یہ اس میں فعل باللہ. حرف ہے. اعوذ اس میں یا فعل ہے یا حرف ہے؟ اس میں سے نہیں، میں پناہ پناہ میں میں آتا آتا ہوں. ہوں. آتا فیل. ہوں. میں پناہ میں آتا ہوں. تو یہ کام ہے نا، پناہ میں آنا کوئی کام ہے. اسم کی کوئی اس میں نشانی بھی نہیں آپ کو نظر آ رہی ہوگی. اسم کی کوئی نشانی نظر آ رہی ہے اس میں؟ تو یہ کیا ہے؟ یہ فعل ہے. طاہر عدنان بھائی کا جواب آ گیا. اعوذ کیا ہے؟ فعل ہے، کیونکہ اسم کی کوئی نشانی اس میں نہیں ہے. چلے نیکسٹ کروائیے. باللہ. اللہ کی. اللہ اللہ کی اس کے باللہ. ٹکڑے کریں، ٹکڑے کریں. بل بی بی باللہ پلس کی اللہ. اللہ، دو اللہ ٹکڑے. بی اللہ کی، اللہ اللہ کی. اچھا بی بتائیے، بی اس میں یا فعل ہے یا حرف ہے؟ بی. بی یہ اس میں تک نہیں، ہم نے دیکھیں اس میں کی کوئی نشانی اس میں نہیں ہے. اس میں نشانی تھی نا شروع میں نہیں. اللہ ال. ٹھیک ہے نا، یہ اسم کی جی. نشانی نہیں ہے. بلکہ ہم نے پڑھا بی، لی، من، ان. یہ سارے حروف یہ ہوتے ہیں. یہ سارے کیا؟ ضرور. یہ حروف ہوتے ہیں، حروف جر ہے. تو یہ بی حرف ہے. اسم اللہ جو ہے، اسم جلالہ جو ہے، اللہ کا ذاتی نام ہے، یہ اسم ہے. ٹھیک ہے، یہ اسم ہے چونکہ اللہ کا نام ہے. چلیں جی ٹھیک ہو یہ گیا برادر. اپنا مائک بند کر دیں اور ہینڈ لوڈ کر دیں. سسٹر نرگس شاہین آپ کروائیے. من جی سر. کا مطلب بتائیے. من سے. الشیطان. شیطان. شیطان، زبردست ماشاء اللہ. اور الرجیم جو مردود ہے. جو مردود ہے. زبردست ماشاء اللہ. اب مجھے ذرا بتائیے الشیطان اس میں فعل ہے حرف ہے؟ الشیطان یہ سر اسم ہے، خاص اسم ہے. کیسے پتا چلا آپ کو؟ الف لام سے. شروع میں ال ہے، الف لام ہے. اسی طرح جی الرجیم بھی، یہ بھی اسم ہے. اس میں کیونکہ شروع میں ال ہے. ال ہے. زبردست ماشاء اللہ. سسٹر اپنا مائک بند کر دیں، ہینڈ لوور کر دیں. سسٹر صحیفہ. نیکسٹ. بسمی کے ٹکڑے کریں. بسمی. بی بی پلس اس. اسم. ترجمہ بسم کریں. بسم نام سے، اللہ نام اللہ سے، کے یعنی سے نام، نام سے اللہ، اللہ کے. نام سے، اور اللہ کے الرحمن اور رحیم، اس کا ترجمہ کریں. جو الرحمن. بہت مہربان، جو جی، بہت مہربان رحم کرنے والا ہے. رحم کرنے والا، یعنی پرجوش رحمت والا، مسلسل رحم کرنے والا. پرجوش، ٹھیک ہے نا. جی جی پرجوش تو رحم یہ کرنے والا اب اور اس میں بتائیے مسلسل رحم کرنے والا. بی کیا ہے؟ بی. جی بی اس میں فعل حرف ہے. بی بی حرف ہے. حرف ہے. زبردست ماشاء اللہ. اسی طرح جو اسم ہے، اسم کیا ہے؟ اللہ.
اسم بسمی میں اسم جو ہے، بسمی میں اسم، بسم بسم میں اس اسم کیا اسم ہے؟ اس میں اسم ہے فعل نا، حرف ہے. سین میم، بی تو حرف ہے نا، بی حرف ہے، اور سین میم جو ہے یہ نام، ہاں یہ ہے یہ اسم اسم. ہے، یہ اصل میں بی پلس اسم ہے، بی پلس اسم. تو اسم اسم ہی ہے نا. جی بالکل. اسم کا مطلب کیا ہے؟ اس میں ہاں نام سے ہی اسم ہے تو نام، پتہ چل رہا ہے. ٹھیک ہے. بالکل بالکل. اللہ یہ بھی اسم ہو گیا، اور رحمان الرحیم. چلیں جزاک اللہ خیر سسٹر. اور آگے کسی ایک کو لے لیتے پھر ہم آگے چلتے ہیں، تھوڑی سی ہم اس کی پریکٹس کر کے آگے چلتے ہیں. اپنا ہینڈ اوور کر دیں. سسٹر نصرت جان، نیکسٹ ترجمہ کروائیے. سسٹر نصرت جان. الحمد الحمد. جی الحمد یہ اس میں خاص ہے، اور ہم کا کل شکر اور تعریف للہ اللہ کے لیے، رب اچھا، العالمین جو تمام عالموں کا رب ہے. الحمد کے ہم نے 2 میننگ پڑھے تھے، کون کون سے؟ الحمد کے کل شکر اور تعریف. یہ تعریف اور شکر، تمام قسم کی تعریف جی اور شکر. ٹھیک ہے، تمام قسم کی تمام تعریفیں اور شکر، تو اس کے 2 میننگز ہیں، اس کو یاد رکھنا ہے آپ جی نے. للہ، اس میں لی لگا ہوا ہے، اور اللہ کے لیے، تو للہ لی کیا ہے؟ اللہ ہی کے لیے. لی کیا ہے؟ لی اس میں حرف ہے، حرف ہے یا حرف ہے؟ لی حرف ہے. حرف. ٹھیک ہے، یہ ہم نے حروف جر پڑھے تھے، لی، من، جی ان، اس میں یہ سارے حروف ہیں. اور رب جی سر، العالمین، اس کا ترجمہ رب ہے رب ہے تمام عالمین کا، عالموں کا. تمام عالمین. تو عالمین واحد ہے جمع ہے؟ عالمین جمع، جمع. جمع ہے، زبردست، یہ جمع ہے. تو اس کی واحد کیا ہوگی؟ عالمین کی واحد عالم، عالم. عالم. تفصیل ہے عالم. تو عالم کے آگے جانون لگا دے تو عالمین ہو جائے گا، واو نون جانون، عالمون، عالمین. تو عالم کہتے ہیں جہان کو، عالمین زیادہ جان. زبردست، ماشاء اللہ. تو اس طریقے سے پریکٹس ہم نے کرنی ہے. آگے جلدی سے چلے ہم کر لیتے ہیں. اور سسٹر اپنا مائک بند کر دیں، ہینڈ لور کر دیں، مجھے بتانا نہ پڑے. الرحمن الرحیم اسی طرح پرجوش، رحمت والا، مسلسل رحم کرنے والا. مالکی مالک ہے، یوم دن کا، دین بدلے کے. تو دین کے 2 میننگ پڑے تھے. یہ وومن دیٹ کے نام سے کس کا ہینڈ ریز ہے؟ اپنا مائک اوپن کرے، اپنا نام بتائیے. وومن دیٹ ڈز ایوری تھنگ، پتہ نہیں اس طرح آ رہا ہے آپ کا لکھا ہوا. اپنا مائک اوپن کریں. مہر النساء. مہر النساء. مالک یوم الدین، مالک یوم الدین ترجمہ کریں. مالک ہے بدلے کے دن کا یا سزا اور جزا کے دن کا. جی. تو دین کے ہم نے میننگ 2 پڑھے تھے، کون سا؟ ایک بدلے کا دن، اور ایک اس کا سزا یا جزا کے لیے. جزا. نہیں، وہ تو ایک ہی مطلب ہے. بدلے کا دن یا جزا و سزا کا دن ایک ہی معنی ہے، دوسرا معنی تھا. سسٹر دوسرا سنا نے مجھے جواب دے دیا چیٹ باکس میں. دیکھیں دین اسلام ہوتا ہے نا، دین اسلام. اچھا ٹھیک ہے. دین اسلام یعنی زندگی گزارنے کا طریقہ. ٹھیک ہے، زندگی گزارنے کا طریقہ، طرز زندگی. یا بدلے کا دن، تو 2 میننگ ہے، بدلے کا دن اور زندگی گزارنے کا طریقہ یعنی دین اسلام. جزاک اللہ خیر سسٹر. اپنا مائک بند کریں اور ہینڈ لور کر دیں. احتشام خان، ایشیا کا نعبدو، اس کا ترجمہ کریں. ایشیا کا نعبدو. احتشام خان، آپ کا مائک اوپن نہیں ہو رہا احتشام خان بھائی. وومن دیٹ والے نام سے سسٹر مہرون ساتھی اپنا ہینڈ لور کرتے، مجھے بار بار نہ کہنا پڑے، آپ رولز کو فالو کریں. اچھا جی، سسٹر فہا احمد آپ بتائیے. ایشیا کا نعبدو ترجمہ کریں. ایشیا کا نعبدو. کا صرف یا تیرے ہی نعبدو ہم عبادت کرتے ہیں. ایشیا کا 2 ٹکڑے، ایشیا کا تیری ہی، ایشیا کا مطلب ہی، کا تیری، تیری ہی نعبدو ہم عبادت کرتے ہیں. چلے نیکسٹ کریں. وا اور ایشیا کا اور تجھ ہی سے تجھ ہی سے یا تیری ہی، نستعین، جی تجھ ہی سے تیری ہی نستعین مدد مانگتے ہیں. مدد چاہتے ہم ہیں. مدد اس میں چاہتے ہیں، چاہنے کا مدد چاہنے مانگتے کا ہیں. مفہوم ہوتا ہے. نستعینو میں ہم چاہتے ہیں، مدد چاہتے ہیں. جزاک اللہ خیر سسٹر. اور آخری نام آ رہا ہے سسٹر کوثر، آپ کروائیے. اہدی نا 2 ٹکڑے، اہدی نا ترجمہ کریں. اہدی نا. سسٹر کوثر اپنا مائک اوپن کریں. سسٹر فہا آپ کا مائک کیوں اوپن ہے؟ سسٹر فہا احمد اہدینا. جی سر اہدینا، اہدی ترجمہ کریں. اور نا اس کے 2 ٹکڑے ہیں، اور اس کا ترجمہ ہے ہمیں ہدایت دے. اہدینا. ہدایت دے ہمیں الصراط. جی
الصراط راستے کی، خاص راستے کی جس المستقیم، کی ہم دعا کر رہے ہیں، المستقیم سیدھے راستے کی، سیدھے سیدھے، جزاک اللہ خیر. مستقیمن سیدھے. ٹھیک ہے، جزاک اللہ خیر سسٹر. اپنا مائک بند کریں اور ہینڈ اوور کر دیں. سسٹر فاہا احمد، آپ کا مائک اوپن ہے، کائنڈلی مائک بند کر دیں. سسٹر فاہا احمد. صراط الذین، رستہ ان لوگوں کا، صراط الذین، رستہ ان لوگوں کا، انعمت تو نے انعام کیا، انعمت تو نے انعام کیا، علیہم، تو علیہم کے دو ٹکڑے ہوں گے، علی پلس ہم، علی پلس ہم، پر ان سب پر، یعنی ان لوگوں کا رستہ جن پر تو نے انعام کیا، غیر سوا، المغضوب جن پر غضب کیا گیا، یعنی نہ ان کا جن پر تو نے غضب کیا، جن پر غضب کیا گیا، مغضوب جن پر غضب ہوا، تو ان کا نہیں جن پر غضب کیا گیا، علیہم ان پر، یعنی نہ ان کا جن پر غضب کیا گیا، مغضوب جن پر غضب کیا گیا، علیہم ان پر، یعنی ان پر جو غضب کیا گیا ان کا راستہ نہیں، وا اور لا نہیں، الضالین جو گمراہ ہوئے، ضال کہتے ہیں گمراہ ہونے والا، اس کی جمع ہوتی ہے ضالون، ضالین، تو ضالین جو گمراہ ہوئے. تو یہ بہت آسان سا تھا، اور یہ ترجمہ آپ اس کو دیکھ لیجیے گا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، میں پناہ میں آتا ہوں اللہ کی شیطان سے جو مردود ہے. اور آگے بھی آپ نے کر لیا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، نام سے اللہ کے جو رحم کرنے والا، بہت مہربان رحم کرنے والا ہے. الحمد، تمام تعریف اور شکر، للہ اللہ کے لیے، رب ہے، العالمین تمام جانوں کا، الرحمن بہت مہربان پرجوش رحمت والا، الرحیم مسلسل رحم کرنے والا، مالکی مالک یوم دن کا، الدین بدلے کے. تو یہاں پہ دین کا مطلب بدلہ ہو رہا ہے. عشاء کا تیری ہی، نعبدو ہم عبادت کرتے ہیں، و عشاء کا اور تجھی سے، تین ٹکڑے، و عشاء کا اور ہی تیری اور تجھی سے، نستعین ہم مدد چاہتے ہیں، اہدی نا ہدایت دے ہمیں، دو ٹکڑے، ہدایت دے ہمیں، والصراط رستے کی، المستقیم سیدھا، صراط الذین رستہ ان لوگوں کا، انعمت تو نے نام کیا، علیہم ان پر، غیر نہ، المغضوب غضب کیا گیا، علیہم ان پر، یعنی نہ ان کا جن پر غضب کیا گیا، والا اور نہ، والا دو ٹکڑے، اور نہ، الضالین جو گمراہ ہوئے، گمراہ ہونے والے، ضال کی جمع ضالین. الحمدللہ. تو اس سے اب ہمیں سبق کیا ملتا ہے؟ صراط الذین انعمت علیہم، کہ کون سے لوگ ہیں جن پر انعام کیا گیا. تو اللہ تعالیٰ نے کن لوگوں پر انعام کیا؟ قرآن کے اندر یہ آیت ہے، قرآن کے اندر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ کون سے لوگ ہیں جن پر اللہ نے انعام کیا. تو وہ چار کیٹیگریز آپ نے یاد رکھنی ہے، ٹھیک ہے؟ وہ کون سی ہیں؟ انبیاء، صدیقین، شہداء اور صالحین. تو میں آپ سے دوبارہ پوچھ رہا ہوں، مائکس بند رکھتے جواب دیجئے، کون سی چار گروپ ہیں جس میں اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا کہ ان پر انعام کیا گیا؟ انبیاء، صدیقین، شہداء اور صالحین. ٹھیک ہے؟ تو ان کو یاد رکھنا ہے آپ نے، چونکہ ان کے رستے کی ہم نے پیروی کرنی ہے، ہم نے بھی انعام یافتہ لوگ میں شامل ہونا. تو ہم نے عادات سیکھی تھی کچھ، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم سے. ہم نے کہا تھا کہ اللہ کی پناہ میں، شیطان سے اپنے آپ کو اللہ کی پناہ میں لیجئے. ٹھیک ہے؟ ان عادات میں سے سوال آئیں گے. تو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم سے عادت کون سی ہے؟ اپنی حفاظت شیطان سے، اپنی حفاظت، اپنے آپ کو اللہ کی پناہ میں لے لینا شیطان سے. اور بسم اللہ الرحمن الرحیم سے دعا جاتی، ہر کام سے پہلے بسم اللہ، اور اسی کے اندر الرحمن الرحیم سے اللہ کے بارے میں مثبت سوچ. الرحمن الرحیم، اللہ تعالیٰ جو کچھ کرتا ہے اس کے فیصلے درست ہوتے ہیں. تو پازیٹیو تھنکنگ اباؤٹ اللہ. الرحمن الرحیم، وہ رحمان بھی ہے رحیم بھی ہے. تو اس پہ ہم کافی بحث کر چکے ہیں، ابھی ہم صرف عادات کو لے لیتے ہیں. اس کے بعد الحمد للہ رب العالمین. تو چونکہ الحمد کے دو میننگ تھے، تعریف اور شکر، تو جب ہم اس کا عادات لیں گے تو عادات بھی دو لیں گے. اب کیسے دو لیں گے؟ کہ جب اللہ تعالیٰ کا شکر دل سے کرنا ہو، تو کیسے دل سے شکر ہوگا؟ اللہ تعالیٰ کی کائنات پہ غور کریں گے. ٹھیک ہے جی؟ اور اگر اس کے بعد اللہ کی اگر تعریف کرنی ہو تو کیا کریں گے؟ اللہ تعالیٰ کی کائنات پر غور کریں گے، رب العالمین کو دیکھیں گے، اللہ کی کائنات پہ غور کریں گے تو دل سے تعریف نکلے گی. اور اگر شکر ادا کرنا ہو تو اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو استعمال کرتے ہوئے شکر کیجیے. جیسے پانی پیا الحمدللہ، یا جو بھی اللہ تعالیٰ کی بنائی اچھی چیزیں میں ہم دیکھنے کو ملتی ہیں تو ہم الحمدللہ کہنا نہ بھولیں. تو اس سے دو میننگ تھے، اسی کو دیکھتے ہوئے شکر اور تعریف. الرحمن الرحیم، ہمیشہ دوسروں پر رحم کیجیے. مالک یوم الدین، آخرت کے دن کو مد نظر رکھتے ہوئے ہر دن کا پلان بنائیے، آخرت کو مد نظر رکھتے ہوئے. ایاک نعبد و ایاک نستعین، دو چیزیں، عبادت اور استعانت ہے، یعنی مدد ہے.
تو ہم کیا کہیں گے؟ ہر کام سے پہلے عبادت کی نیت کر لیجئے، ہماری پوری زندگی عبادت بن جائے. اور نستعین سے ہر چیز میں اللہ کی مدد طلب کیجیے. تو یہ آپ کی 9 عادات ہوگی. 10ویں کون سی تھی؟ اہدنا الصراط المستقیم سے تھی. کیا کہ اللہ سے ہدایت کی دعا، اہدنا الصراط المستقیم، اللہ سے ہدایت کی دعا کیجیے. صراط الذین انعمت علیہم، رستہ ان لوگوں کا جن پر انعام کیا، تو ہمیشہ اچھے لوگوں کی پیروی کیجیے. اور غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، یعنی برے لوگوں سے ہمیشہ دور رہیے، چونکہ ان کا رستہ نہیں، اللہ سے ہم دعا کریں ان کا رستہ نہ دکھا جن پر تو نے غضب کیا جائے، جو گمراہ ہوئے. اچھا، یہ تو ہو گئے اہم پوائنٹ، عادات. اب اگر آپ سے پوچھا جائے کہ لیکن ہینڈ ریز کرنا ایسے نہیں بتانا، یا چیٹ باکس میں ہینڈ ریز کیے بغیر کسی کا مائک اوپن نہ ہو، سورہ فاتحہ کا خلاصہ کیا ہے؟ ہینڈ ریز کیجیے یا چیٹ باکس میں. فہد حسین بھائی ذرا بتائیے. فہد حسین. سیدھا راستہ، صراط مستقیم. صراط مستقیم. جی، اور کوئی؟ ہینڈ ریز کیجیے ذرا. اہدنا الصراط المستقیم. فہد بھائی نے بتا دیا. سسٹر مائرہ کاشف. میں نے کہا کہ مائک اوپن نہیں ہونا چاہیے، اپنا مائک بند کر دیں فہد حسین بھائی. سسٹر فاہ احمد آپ کا مائک بھی اوپن ہے، ایسے ہی خالی. سسٹر فاہ احمد مائک بند کر دیں. جی مائرہ کاشف، سورہ فاتحہ کا خلاصہ کیا ہے؟ آیت نمبر 6، اہدنا الصراط المستقیم. یہی ہے اہدنا الصراط. دیکھیں نا، کچھ لوگوں میں اس میں کنفیوژن ہوتی ہے، کچھ کوئی آیت پکڑ لیتے، کوئی کہتے ہیں جی اس کا ترجمہ جو ہے الحمدللہ رب العالمین ہے، کوئی کہتے ہیں مالک یوم الدین ہے. تو ہر آدمی اپنے حساب سے خلاصہ بیان کرے. خلاصہ کیا ہے؟ خلاصہ یہ ہے کہ ہم نے سارے کام کیے، دیکھیں اللہ کی تعریف کی، اللہ کا شکر کیا، اللہ تعالیٰ کی رحمت کو محسوس کیا، اس کے آخرت کے جو مالک یوم الدین کو ہم نے ذہن میں لے کے آئے کہ وہ جزا و سزا کے دن کا مالک ہے، اسی کی عبادت کرتے ہیں، اسی سے مدد چاہتے ہیں، ہم اللہ تعالیٰ سے کہہ رہے ہیں. لیکن یہ سارا کام کرنے کے بعد، حمد و ثنا کرنے کے بعد، اللہ کی تعریف اور شکر ادا کرنے کے بعد، ہم کیا کہتے ہیں؟ اپنے مدعا پہ آتے ہیں. ہمارا کام کیا، ہمارا مقصد کیا ہے؟ اہدنا الصراط المستقیم، اے اللہ ہمیں ہدایت دے سیدھے راستے کی. تو یہ خلاصہ ہے. جو اس کے علاوہ لکھے گا تو وہ پھر یہ نہیں کہے گا کہ ہمارا جی غلط کیوں ہوا، وہ غلط ہی ہوگا. تو اہدنا الصراط المستقیم یہ سیدھے راستے کی دعا سورہ فاتحہ کا خلاصہ ہے. اس کو پکا یاد کر لیں. اس کے بعد جس نے مجھے کہا نا جی کہ میں نے ٹھیک جواب دیا تھا، تو اس کے 2 نمبر اور کٹ جائیں گے اس کی وجہ سے، ایک کے بجائے. چلیں جی، اذان کے کلمات ہم نے پڑھے تھے، اس کو ہم دیکھ لیتے ہیں. اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ سب سے بڑا ہے. اشہدو، میں گواہی دیتا ہوں، ان کہ لا الہ، نہیں ہے کوئی معبود، الا اللہ، سوائے اللہ کے. اگر میں آپ سے اب پوچھوں اشہدو، اس میں فعل حرف ہے، میں گواہی دیتا ہوں، معنی سے آپ نے پہچانا اس کا معنی کیا بتا رہا ہے؟ میں گواہی دیتا ہوں. جی فہد حسین بھائی، اس میں فعل حرف ہے، فعل. اشہد فعل ہے، اس کا ترجمہ بتا رہا ہے کہ یہ کام ہے. اس میں زمانہ بھی ہے نا، میں گواہی دیتا ہوں، زمانہ بھی پایا جا رہا ہے، حال کی بات ہو رہی کہ میں ابھی گواہی دیتا ہوں. اور ان کیا ہے سسٹر مائرہ؟ ان کیا ہے؟ اس میں فعل حرف ہے، ان. پہلے دیکھ رہے حرف ہے، اس میں کوئی اسم کی نشانی کوئی نظر نہیں آ رہی. ترجمے سے دیکھیں تو کوئی فعل کا بھی اس میں کوئی معنی سے پتہ نہیں چل رہا. تو پھر یہ کیا ہے؟ حرف ہے. ان کیا ہے؟ حرف ہے. اسی طرح لا کو دیکھیں، اس کا معنی بھی نہیں ہے، تو یہ بھی حرف ہوگا. الہ، معبود، اس کا مجھے بتائیں. الہ، سسٹر نصرت جان، الہ اس میں فعل حرف ہے، الہ اس میں سر اسم ہے. اچھا، اب جو اسم ہوتا ہے نا، اسم کی جمع بھی بن جاتی ہے. اسم کی کیا جمع بنتی ہے؟ تو الہ کی جمع کیا ہوگی؟ آلہتن. آلہتن. ایکسیلنٹ. آلہتن ہم نے پڑھی تھی، آلہتن. یہ جمع مکسر نہیں ہے، الہون یا الہین نہیں ہے، بلکہ یہ قاعدہ توڑ دیتی ہے. ہم اس کو کہتے ہیں جمع مکسر. جمع سالم نہیں ہے، جمع مکسر ہے. آلہتن، سر ٹھیک ہے جی، آلہتن. چلیں جی، اللہ، اللہ بھی حرف ہوگا. اللہ، اللہ یہ اسم ہے، اللہ جو کہ اللہ کا ذاتی نام ہے. اس کے بعد ہم پڑھتے ہیں اشہد. یہ 2 دفعہ ہم کلمات پڑھتے ہیں، اشہد اللہ الہ الا اللہ، پھر پڑھتے ہیں اشہد، میں گواہی دیتا ہوں. انا، تو یہ انا کیا ہے؟ اس میں فعل حرف ہے. یہ آپ سے سوال پوچھے، اب دیکھیں نا، کچھ لوگ کہیں گے ہم نے پڑھا تھا بی لی من فی انا انا وغیرہ. انا تو ہم نے پڑھا ہی نہیں تھا، ان نہیں پڑھا تھا، الا نہیں پڑھا تھا. تو یہ آپ نے خود سے اب یاد رکھنا ہے. جیسے ہم پیچھے پڑھ کے آ چکے ہیں نا، ان کا مطلب بھی، ان بھی حرف ہے، لا بھی حرف ہے،
ٹھیک ہے، لا بھی ہم نے کہا تھا یہ بھی حرف ہے، الا بھی حرف ہے، ٹھیک ہے، اگرچہ ہم نے پڑھے نہیں ہے لیکن یہ ہمیں آئیڈیا ہو رہا ہے کوئی اسم کی نشانی نہیں ہے، کوئی فیل کی نشانی نہیں ہے، جو اسم نہیں ہے فیل نہیں وہ حرف ہے۔ اسی طرح انا جو ہے اس میں کوئی اسم کی یا فیل کی نشانی نظر آ رہی ہے آپ کو؟ سسٹر یہ سیامی کے نام سے بردر ہے یا سسٹر شیامی کے نام سے؟ اپنے مائک اوپن کیجیے، اپنا نام بتائیے۔ انا اس میں فیل ہے حرف ہے؟ اچھا سسٹر سر یہ حرف ہے حرف ہے، اپنا نام بتائیے، آپ نام کیوں نہیں چینج کرتے؟ نام چینج کیا کریں۔ سر وہ اصل میں موبائل کی سیٹنگ چینج ہوئی ہے تو نام چینج ہو گیا، پہلے عبد الحنان کے نام سے آپ نام اپنا میرے قائدی یہ لکھا کریں۔ تو انا ٹھیک کیا ہے ہے؟ یہ بھی مہوش حرف ہے، کیونکہ اس میں حرف اسم کی کوئی نشانی نہیں، فیل کی کوئی نشانی نہیں، ترجمے سے آپ کو کوئی زمانہ نہیں پایا جا رہا، کوئی کام کرنے میں ہوں، تو یہ کہ انا کیا حرف ہے؟ یہ آپ سے سوال پوچھے جائیں گے۔ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رسول اللہ، دو ٹکڑے ہیں، رسول اللہ، اللہ کے رسول، تو بہت آسان سا ہے۔ اس کے بعد دو دفعہ ہم پڑھتے ہیں حی علی الصلاح دو دفعہ، اور حی علی الفلاح دو دفعہ، اور اس کا ترجمہ بھی دیکھ لیں۔ حیا کا ویسے مطلب ہوتا ہے یہاں پہ اس کا حیا کا مطلب ہے آؤ، حیا کا مطلب ہے آؤ، علا کا مطلب پڑتا طرف، علا کا مطلب تھا پر، السلام علیکم، سلام ہو تم پر۔ تو ہم نے کہا تھا کہ حرف جر یہ جو پریپوزیشن ہوتی ہیں وہ بعض اوقات اس کا میننگ چینج ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے، وہ جملے کے حساب سے اس کا ہم ترجمہ کریں گے۔ تو یہاں پہ حیا علی، حیا کے ساتھ جب علی آئے گا تو اس کا مطلب او پر نہیں، اب یہ تو نہیں کہہ سکتے او پر نماز، بلکہ ہم دیکھیں گے کہ حیا علی، یہاں پہ علی ایکٹ کیا کر رہا ہے، تو پریپوزیشن یہاں پہ میننگ چینج ہو جائے گا۔ حیا علی کا مطلب کیا ہے؟ آؤ طرف، آؤ طرف، الصلاۃ نماز کے۔ تو یہاں سے یہ بھی دیکھ لیں، علی حرف ہے، ٹھیک ہے، آپ نے پڑھے تھے حروف جر، بی فی من ان علی علیہ علیہم علیکا، تو یہ حرف ہے، اور یہ بتا بھی رہا ہے اس میں کوئی اسم یا فعل کی نشانی نہیں۔ الصلاۃ شروع میں ال بتا رہا ہے کہ یہ اسم ہے، اور یہ مذکر ہے یا مؤنث ہے؟ الصلاۃ نماز۔ جی سسٹر نصرت، الصلاۃ، سر مونس سسٹر مونس نصرت جان، سسٹر نصرت جان، مونس مؤنث مونس ہے، تو اس کی جمع کیا ہوگی الصلاۃ کی؟ صلات صلواتی الصلوات، الصلوات، ٹھیک ہے، الصلواتی، زبردست، صلوات الف تا لگا دیں گے۔ اس کے بعد دو دفعہ پڑھے کے بعد حیا علی، او طرف، الفلاح کامیابی کے، کامیابی کی طرف۔ تو فلاح کا مطلب کیا ہے؟ کامیابی، اور صلاح کا مطلب کیا ہے؟ نماز۔ تو یہ ترجمہ آپ نے یاد رکھنا ہے، صلاح کا مطلب نماز، فلاح کا مطلب کامیابی۔ تو یہ سوالات آپ سے آئیں گے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ سب سے بڑا ہے، لا الہ الا اللہ، نہیں ہے کوئی معبود سوائے اللہ کے۔ تو یہ ہم پیچھے پڑھ چکے ہیں۔ سر اور حیا فجر کیا آئے گا؟ حرف آئے گا فیل آئے گا؟ حیا ترجمہ آپ دیکھیں نا، حیا کا ترجمہ کیا ہے؟ حیا آؤ طرف، آؤ، آؤ آؤ، آپ یہ بلا رہے نا، فیل ہے؟ آؤ، فیل ہے، حیا فیل ہے، آؤ بلانے کا، یہ نہیں آپ ایک کسی کو آرڈر کر رہے ہیں نا، تو یہ فیل امر ہے، آگے ہم پڑھیں گے انشاءاللہ فیل امر۔ تو یہ آؤ کا مطلب ہے ہم فیل ہے، کوئی کام کرنے کے لیے کہا جا رہا ہے، آؤ طرف، تو یہ فیل ہے۔ اس کے بعد فجر کی اذان میں حیا علی الفلاح کے بعد دو مرتبہ کون سے جو ہے دہرایا جاتا الفاظ؟ الصلاۃ خیر من النوم۔ یہ تو بہت آسان ہے، الصلاۃ کا مطلب نماز، خیر بہتر ہے، من سے، نوم نیا لفظ ہے، نوم کہتے ہیں نیند کو، ٹھیک ہے، نوم کا مطلب کیا ہے؟ نیند۔ تو چونکہ فجر کی نماز میں تو فجر کے بعد آدمی سویا ہوتا ہے نا، تو الصلاۃ خیر من النوم، نماز بہتر ہے سے نیند، یعنی نیند سے، من النوم نیند سے۔ اور من کا معنی یاد نہیں آ رہا تو من الشیطان سے یاد رکھیں، من کا مطلب سے۔ اگر میں جلدی سے یہاں پہ دو لفظ لوں، من اور ایک ہے من، تو من کا مطلب اور من کا مطلب مجھے کون بتائے گا؟ سسٹر مائرہ کاشف بتائے گی۔ من کا مطلب کیا ہے؟ من، سر من کا مطلب سے، اور من کا مطلب جو جو کوئی، جو، یا اگر شروع میں ہے من ربو کا تو دوسرا معنی اس کا کیا ہوگا؟ وہ کون کون کون، تو من کا مطلب کون یا جو، دو میننگ ہو سکتے ہیں، مین کا مطلب سے۔ تو یہ آپ فقروں سے یاد رکھیں گے، مین کہاں سے یاد رکھیں گے؟ من الشیطان۔ من کہاں سے یاد رکھیں گے؟ من ربو کا، کون ہے آپ کا رب؟ یا آپ نے پڑھا تھا سمع اللہ لیمن حمدہ، سن لی اللہ نے، لیمن اس کے لیے جو، تو من کا مطلب جو بھی ہوتا ہے، من کا مطلب کون بھی ہوتا ہے۔ من درمیان میں ہے تو جو، شروع میں ہے تو کون،
ठीक है, जैसे अंग्रेजी का लफ्ज होता है ना, हु शुरू में है तो मतलब होता है जो, हु आर यू, कौन हो आप, ठीक है। और हु दरमियान में आए, आई एम द वन, मैं वो हूँ, हु मेट यू यस्टरडे, जो कल मिला था। तो हु दरमियान में है तो जो, शुरू में है तो कौन। इस तरीके से आप याद रखते हैं। बहरहाल, वुजू से पहले बिस्मिल्लाह पढ़ना चाहिए, तो हम पढ़ते हैं बिस्मि, नाम से, टुकड़े करें, बी प्लस इस्म, नाम से, अल्लाह, अल्लाह के। वुजू के बाद की एक दुआ है, तो पहले इसकी फजीलत को देख लेते हैं और इसको अच्छे से याद कर लीजिए। ये हदीस मुबारक है और ये आपने अच्छे से याद करनी है। क्यों? कि हम वुजू के बाद ये दुआ पढ़ेंगे तो उसकी फजीलत को जरा ध्यान में रखिए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो कोई ध्यान से वुजू करे और फिर ये दुआ पढ़े, यानी जो बताई जा रही है आगे वुजू के बाद की, तो ध्यान से वुजू करे और ये दुआ पढ़े तो उसके लिए जन्नत के 8 दरवाजे खोल दिए जाते हैं, वो जिससे चाहे दाखिल हो जाए। तो वुजू के दुआ की फजीलत को समझ लें। उसके लिए क्या किया जाता है? ध्यान से वुजू करे और फिर दुआ पढ़े तो जन्नत के 8 दरवाजे खोल दिए जाते हैं, जिससे वो चाहे दाखिल हो जाए। ये दुआ है और इसको हम वर्ड बाय वर्ड आके देख लेते हैं। मुकम्मल दुआ बल्कि यही आ रही है। अशहदु, मैं गवाही देता हूँ, अन, के, ला इलाह, नहीं है कोई माबूद, इल्ला, सिवाय, अल्लाह, अल्लाह, अल्लाह के सिवा, वहदहू, वहदहू के अगर टुकड़े करें तो कौन टुकड़े करना चाहेगा? वहदहू, वो अकेला है। सिस्टर नुसरत जहान, आपका हैंड रेज है, बाकी लोगों का आ चुके हैंड रेज नहीं है, तो आप बताइए वहदहू के टुकड़े करें। वहदा एंड हु, दो टुकड़े हैं इसके। दो टुकड़े। तो वहद कहते हैं एक को, वहद एक, हु वो, वो एक है, ठीक है। तो वहद की जो वाव है इसको अलग नहीं करना। वहद पूरा एक टुकड़ा है, वाव हा दाल, वहद, ये एक ही टुकड़ा है। जैसे उर्दू में कहते हैं ना वाहिद, तो हु दूसरा टुकड़ा हो गया, वो अकेला है, ठीक है। तो ये इस तरह टुकड़े करना लाजमी सीख लें, ये इस तरह के सवालात पे आप कंफ्यूज हो जाते हैं। ला शरीका, नहीं है कोई शरीक, ठीक है। जो लोग हज पे जा रहे हैं तो वो तो ये शरीक का लफ्ज बड़े अच्छे से जानते होंगे। और आप में से, मेरे ख्याल में आपकी क्लास में भी कुछ लोग हज पे जा रहे हैं, शायद जा भी चुके हों। अल्लाह ताला सबको हज की सआदत नसीब फरमाए, और जो लोग हज कर रहे हैं अल्लाह ताला उनको हज मबरूर अता फरमाए, आमीन या रब्बल आलमीन। जो लोग जा रहे हैं या वहाँ पे मौजूद हैं और सुन रहे हैं, तो हमें अपनी दुआ में लाजमी याद रखिएगा कि अल्लाह ताला हमें भी वहाँ पे बुला ले। ला शरीका, नहीं है कोई शरीक, लहू, उसका, तो लहू के दो टुकड़े, लाम, ला, हु, लिए, उसके, यानी उसका, लहू के दो टुकड़े, ठीक है। लहू, वा, और अशहदु, मैं गवाही देता हूँ, अन्ना, के, मुहम्मदन, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अब्दु, हु, दो टुकड़े, बंदे उसके, अब्दु, बंदे उसके, वा, और रसूल, रसूल, हु, उसके, तीन टुकड़े, वा, रसूल, हु, और रसूल है उसके। तो दुआ वही चल रही है वुजू के बाद। ये एक टुकड़ा हो गया, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहू व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। इसी के साथ इसी को मिलाएंगे, अल्लाहुम्मा जअलनी मिनत तव्वाबीन व जअलनी मिनल मुततहिरीन। बहुत आसान सी दुआ है। अल्लाहुम्मा, ए अल्लाह, एक ही टुकड़ा है, इज अलनी, दो टुकड़े, इज अल प्लस नी, इज अल कहते हैं बना दे, नी मुझे, इज अलनी बना दे मुझे, मिन से, तव्वाबीन, ये एक टुकड़ा है। तव्वाबीन कहते हैं खूब तौबा करने वाले, तव्वाब की जमा तव्वाबीन, तव्वाबीन जमा है, अगर इसकी या नून उड़ा दो तो ये बन जाता है तव्वाब, खूब तौबा करने वाला, बार बार तौबा करने वाला। तो ए अल्लाह बना दे मुझे खूब तौबा करने वालों में से, मिनत मिनत तव्वाबीन। वा, और इज अल, बना दे, नी मुझे, टुकड़े कर ले, वा, इज अल, नी, मिला के पढ़ेंगे तो वज अल नी, अज अल नहीं है, इज अल है असल में, लेकिन मिला के पढ़ेंगे तो वज अल नी, और बना दे मुझे, क्या बना दे? मिन से, अल मुतताहिरीन, तहारत से याद रखें। मुतताहिर कहते हैं खूब पाक रहने वाला, और मुतताहिरीन खूब पाक साफ रहने वाले। कितनी खूबसूरत दुआ है। तो और बना दे मुझे पाक साफ रहने वालों में से, आलिम। तो ये बहुत आसान से आप इसकी प्रैक्टिस कर लेंगे। अब जब रुकू में हम जाते हैं, झुक के घुटनों पे हाथ रख के खड़े होते हैं झुक कर, तो हम झुक के अल्लाह ताला की अजमत बयान करते हैं। और हम क्या कहते हैं, ये भी याद रख लें, ये तस्बीहात रुकू की क्या है? सुबहान रब्बियल अज़ीम, सुबहान का मतलब है पाक है, रब्बी के दो टुकड़े करें, रब और ई, रब मेरा, सुबहान पाक है, रब, रब, ई मेरा, मेरा रब पाक है। और चौथी बात है अल अजीम, अजमत वाला है, ठीक है। यानी हम झुक के अल्लाह ताला की बड़ाई बयान कर रहे हैं कि मेरा अल्लाह अजमत वाला, उसको कोई झुका नहीं सकता।
इस जिक्र में 4 बातें कौन सी, इसको याद रखना है। तर्जमे से आपको आइडिया हो रहा है। सुबहान का मतलब है पाक है, मेरा रब हर ऐब से, कमी से, नक्स से पाक है। रब वो रब है, परवरिश करने वाला है, मोहब्बत से ख्याल रखने वाला है। ई अपनाइयत है, मेरा रब है। तो तीसरी बात क्या है, मेरा रब है। रब्बी के अंदर जो ई है, इसमें अपनाइयत है, मेरा रब। और अजीम अजमत वाला है। तो ये 4 बातें आपने याद रखनी है। ये 4 बातें इस जिक्र में हैं। और किसमें, रुकू में, जो आप बता रहे हैं। रुकू से जब उठते हैं तो उसके बाद हम पढ़ते हैं समी अल्लाहु लिमन हमिदा। अभी हम जो बात कर रहे थे, ये मन दरमियान में आ गया, ठीक है ना, मन। तो यहाँ पे मन का मतलब हो रहा है जिसने या जो। तो समिआ सुन ली, ये हम बल्कि फेल भी कर चुके हैं ना, समिआ उसने सुना, ठीक है। समिउ उन सब ने सुना, समिअता आपने सुना, समिअतु हमने सुना। बल्कि कल एक ब्रदर सवाल कर रहे थे कि ये नमाज से हम शुरू करें, तो नमाज तो हमें पहले ही आती है, तो तर्जमा तो हमें, ये कोर्स फिर हमारे लिए नया तो नहीं हुआ, हम कैसे सीख जाएंगे। तो ये भी यहाँ पे शायद कल भी मैंने बताया था, ये आपने सिर्फ नमाज में सामिया एक नहीं सीखा। आप जब ग्रामर सीख रहे हैं तो सामिया से आपने कितने वर्ड सीख लिए, लेकिन अभी अभी आप आगे और भी सीखेंगे। समिया, समीउ, समेता, समेतु, समेतु, समेना, ठीक है। आगे सामियात सीखेंगे, और इसी तरह यस्मा यस्मौना, ये आगे इंशाल्लाह सीखेंगे। तो सिर्फ सामिया एक लफ्ज आप नहीं सीखेंगे नमाज में, यहाँ पे इस कोर्स में। सामिया से आप पता नहीं कोई 20-22 या बल्कि इससे भी ज्यादा अल्फाज सीख लेंगे, सिर्फ एक वर्ड को इसी तरह आप आगे बढ़ाते जाएंगे तो आप बहुत से अल्फाज सीखेंगे। बहरहाल, समिया सुन ली, अल्लाहु अल्लाह ने। अच्छा, यहाँ पे अगर मैं आपसे रुक के पूछूं, अल्लाहु अल्लाह ने, तो अल्लाहु के इसमें अल्लाह के ऊपर जो पेश है, दम्मा है, अ, इसकी वजह से हम इसका तर्जमा क्या कर रहे हैं, अल्लाह ने सुन ली, ठीक है ना। तो वैसे समिया का मतलब होता है उसने सुना। अल्लाह अल्लाह ने, जब आगे जो इसम आ रहा होगा फेल के आगे, उसके ऊपर पेश है, तो वो काम करने वाला है, सब्जेक्ट है। तो यहाँ पे अल्लाह अल्लाह ने सुन ली। अगर मैं एक और लफ्ज लिखता हूं, यहाँ पे जरा देखिए, समिया उसने सुना, और आगे लिखता हूं अल कुरआन। अच्छा, मुझे बताइए कि मैं इसका अगर तर्जुमा करूं, उसने सुना कुरान को, तो ये कुराना होना चाहिए या कुरानू होना चाहिए? कौन बताएगा मुझे? सिस्टर जी फहद भाई, उसने सुना कुरान को, पुराना नहीं, पुराना कुराना, एक्सीलेंट। तो जिस पर काम हो रहा है ना, कुरान सुना जा रहा है, तो वो जबर के साथ आएगा। समिया अल कुराना, उसने सुना कुरान को, तो तर्जमा भी हो रहा है कुरान को, कुरान को सुना जा रहा है, ऑब्जेक्ट है। तो यहाँ पे देखिए ना, तर्जमा क्या हो रहा है, ने, सुन ली अल्लाह ने, ठीक है ना। ये नहीं है कि सुन लिया अल्लाह को, नहीं, अल्लाह ने, इसमें अल्लाह एज ए ऑब्जेक्ट है। अच्छा, यहीं पे अगर हम बात करें कि कुरान को, वैसे है तो कुछ आगे की बात, लेकिन चूंकि हम बात कर रहे हैं सब्जेक्ट की, ऑब्जेक्ट की, काम करने वाला है या जिस पे काम हो रहा है, तो कोई बात नहीं, हम थोड़ा सा ले लेते हैं। आपके दिमाग पे बोझ अगर पड़े तो उसको बेशक आप छोड़ भी दीजिए। अगर मैं कहता हूं यहाँ पे समिया उसने सुना, समिया उसने सुना अल कुरान, तो किसी की बात हो रही है, उसने सुना। अगर मैं कहूं कि जैसे अभी कौन से ब्रदर थे, फहद, कि फहद ने कुरान को सुना, तो मैं क्या कहूंगा, फहद दन या फहदुन, या क्या कहेंगे? जबर के साथ आएगा, पेश के साथ आएगा, या जी फहद भाई, फहद ने कुरान को सुना, फहदुन फहदु यानी फहदुन समिया अल कुराना, ठीक है। फहदु, फहद ने सुना अल कुरान, यानी जिसके ऊपर पेश होगा वो काम करने वाला है। समिया की बजाय फहद आ जाएगा, फहदु समिया अल कुराना, फहद ने कुरान को सुना। तो बहरहाल, चले जी, इसको अभी छोड़ दें आप। समिया अल्लाह सुनी, अल्लाह ने, लीमन लिए, जो, यानी उसकी जिसने, ली का मतलब लिए, मन जो, लिए जो, मन दरमियान में, इसका मतलब जो है, लिए जो, यानी उसके लिए जिसने, जो का मतलब यहाँ पे उर्दू में हम जिसने कर देंगे। तो अल्लाह ने सुन ली उसकी जिसने, हमिदा, हमिदा तारीफ की। अच्छा, मुझे आप में से कौन बताएगा, हमिदा उसने तारीफ की, ये फेल है इसमें या हर्फ है? हैंड रेज करेंगे तो, जो लोग करवा चुके थे हैंड लोअर कर दिया करें। सिस्टर मायरा काशिफ, हमिदा इसमें फेल है हर्फ है? सिस्टर मायरा काशिफ, फेल है सर, तारीफ। फेल है, जबरदस्त, उसने तारीफ की। अच्छा, आप मुझे ये बताइए कि ये किस तरह कोई फेल आ रहा है? हमने जो पढ़ा था, फतहा, नसरा, दरबा, समिअ, किसके साथ मिल रहा है ये? इस समय आके वजन पे है।
सामिया के, एक्सीलेंट, ये था ना सामिया, सा, अच्छा टुकड़े करें ना, सा मी आ, दूसरे के ऊपर जेर है मीम के नीचे, तो इसमें देखें तो ये क्या है, हा मी दा, हमदा नहीं है, हामिदा, तो ये सामिया की तरह है। तो जिसको सामिया समिउ समेता याद है ना, उसको हमिदा हमिदू हमिदता हमिदतू ये भी उसी तरह होगा। तो ये इंशाल्लाह आगे आप सीखेंगे, आपने परेशान नहीं होना, ये उसी तरह बिल्कुल। उसने तारीफ की, हमिदू उन सब ने तारीफ की, हमिदता आपने तारीफ की, हमिदतू मैंने तारीफ की, हमिद तुम, हमिदना ये आपको आ जाएगा, इंशाल्लाह आगे आ जाएगा आपको। हमिदा हु उसकी, मेरे ख्याल में हम ज्यादा टाइम लगा रहे हैं। रब्बाना ए हमारे रब, तो रब्बाना का मतलब तो है ए हमारे रब, इसमें या अंडरस्टूड होता है। अगर लफ्ज होता रब्बूना तो इसका ट्रांसलेशन क्या होता? सिस्टर फाहा अहमद, रब्बुना का मतलब क्या है सिस्टर फाहा अहमद? हमारा रब। हमारा रब, एक्सीलेंट। तो बस ये फर्क याद रखना है, रब्बना ए हमारे रब, और रब्बुना हमारा रब, रब्बुना हमारा रब। वा ला का, और लिए तेरे, अलहम हर किस्म की तारीफ। तो समी अल्लाहु लिमन हमिदा, रब्बना वलकल हम्द कहने के बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बहुत खूबसूरत दुआ पढ़ा करते थे, जिसमें अल्लाह ताला की एक जबरदस्त तारीफ है। और ये वो जो दुआ क्या थी, ये दुआ है, मिल अस्समावाति व मिल अल अर्दि व मिल मा बैनहुमा व मिल मा शिअता मिन शैइन बअद। तर्जुमा देख ले, मिल आ मतलब क्या है, भर कर, समावात आसमानों, यानी मैं तेरी इतनी तारीफ करता हूं कि उससे आसमानों को भर दिया जाए, आसमानों के भरने के बराबर, मिल आ भर कर, समावात आसमान, वा और मिल आ भरने के बराबर, अल अर्द जमीन, यानी आसमानों को भर दिया जाए, जमीन को भर दिया जाए, अल्लाह की इतनी तारीफ मैं करता हूँ, यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं। वा और मिल आ भर कर, माँ का मतलब है जो, माँ के भी हमने मुख्तलिफ मीनिंग पढ़े थे। तो एक तो माँ का मतलब था ना क्या, माँ दीनों का, क्या है आपका दीन, जैसे व्हाट होता है, व्हाट आर यू डूइंग, आप क्या कर रहे हैं, क्या आप कर रहे हैं। और दूसरा माँ का मतलब था जब दरमियान में, इसका मतलब होगा जो, आई एम डूइंग व्हाट यू आस्क्ड मी टू डू, मैं वो कर रहा हूँ जो आपने मुझे करने को कहा था। तो माँ शुरू में है क्या, दरमियान में तो जो, जिस तरह व्हाट होता है तो इसी तरह व्हाट की तरह ये माँ के भी दो मीनिंग्स हो जाएंगे। तो यहाँ पे दरमियान में आ रहा है, तो वमिल आमा और भर कर, जो बैना हुमा दो टुकड़े, बैन कहते हैं दरमियान को, हुमा, हुमा के बारे में किसी को याद है, जिसको याद है तो हैंड रेस करें, पहले जिसका हैंड रेस है तो लोअर कर दे। हुमा का तर्जमा हमने किया था, जी फाहा अहमद, जी सिस्टर, हुमा, हुमा, या कोई नया अगर बताना चाहे तो जी फहद हुसैन भाई, हुमा का, दोनों के दरमियान। नहीं, हुमा का मतलब बताएं, हुमा बैना तो दरमियान हो गया, हुमा का मतलब क्या है? दोनों। जी दोनों। दोनों, एक्सीलेंट, जबरदस्त। तो ये हमने पढ़ा था ना, हुआ था वो, और हुम के लिए क्या था, वो सब, जरा सारे इशारा करें अपने राइट साइड पे, हुआ वो, हुम वो सब। तो दो के लिए दो उंगलियां कीजिए और कहिए हुमा, हुमा, हुमा दोनों कहते हैं, हुआ वो, हुम वो सब, और हुमा वो दोनों। मुअन्नस के लिए भी हुमा होता है, ठीक है। तो हुमा दोनों, जबरदस्त माशाल्लाह। तो पीछे जो जमीन आसमान की बात हो रही थी, उन दोनों के दरमियान, हुमा दोनों। वह मिल आ और भर कर, माँ वो तमाम चीजें, अपने माइक्स बंद कर दे और हैंड लोअर कर दे। जिन लोगों ने करवा लिए वो हैंड लोअर कर दे, जिन्होंने नहीं करवाया वो हैंड रेस रहने दे। माँ वो तमाम चीजें जो, ठीक है, वो चीजें जो, शेता तू चाहे, जिस तरह था ना अन अमता तूने नाम किया, तो शेता तू चाहे। तो शेता को अगर याद रखना है ना, तो इसके लिए कौन सा फ्रेज याद रहेगा, किसी के जहन में आ रहा है तो हैंड रेस करें जरा। शेता के लिए कौन सा फिक्रा आपके जहन में आता है कि जिसे याद रह जाए, इसमें चाहने का मफहूम है। शेता की ता तो बताइए ना कि तू चाहे, अनमता की तरह। जी सिस्टर रिदा। सर इंशाअल्लाह में शिकता वाला आता है। एक्सीलेंट, जबरदस्त, माशाल्लाह। शाह। तो इंशाअल्लाह, अगर चाह अल्लाह ने, तो ये शाह से शेता, शाह उसने चाहा यानी अल्लाह ने चाहा, तो शेता तू चाहे, अनमता की तरह, शेता तू चाहे, जबरदस्त। मिन से शयउन किसी चीज, शयइन सॉरी शयइन, तो किसी चीज में से, यानी और भर कर,
उन तमाम चीजों में से, माँ का मतलब यहाँ पे चीजों की बात हो रही है, उन तमाम चीजों में से, शेता तू चाहे, मिन शई किसी भी चीज में से, तो शई यहाँ पे आम है, किसी भी चीज में से भर कर, यानी कोई भी चीज जो इसके अलावा मुझे नहीं मालूम, तू चाहे तो उनमें से भी किसी चीज के भरने के बराबर, बादु इसके बाद, यानी इतनी तारीफ जो चीज सामने नजर आई तो वो बता दी, उसके बाद भी अगर कोई चीज है तो उनमें से भी किसी चीज के भरने के बराबर जो तू चाहे। तो कितनी जबरदस्त तारीफ है ये। उसके बाद हम सजदे में जाते हैं, और ये सच्ची पोजीशन होती है इंसान की, और इसमें जो है अल्लाह ताला के इंसान बहुत करीब होता है, तो पूरे तस्वर के साथ साथ पढ़ना चाहिए। सुबहाना पाक है, रब रब, ई मेरा, अल आला सबसे बुलंद। तो जमीन पे सर रख के हम अल्लाह ताला की बुलंदी को जो है वो बता रहे हैं। सजदे की हालत क्या है, मुकम्मल सुपुर्दगी की है। इसमें भी चार बातें हैं, कौन सी? उसकी पाकी सुबहान, उसकी रबूबियत रब, अपनाइयत ई मेरा रब है, और चौथी बात क्या है? उसकी बुलंदी, यानी आला वो अजीम है। तो ये चार बातें इसमें भी मौजूद हैं। उसके बाद तशहुद हम पढ़ते हैं, यानी अत्तहियातु लिल्लाहि, अत्तहियातु तमाम कौली इबादतें, यानी कौली कहते हैं जुबान की कौल, लिल्लाहि टुकड़े करें, ली अल्लाह अल्लाह के लिए, वा और अस्सलावातु तमाम बदनी बातें, नमाजें भी हम कह सकते हैं, तमाम कौली बातें और तमाम बदनी बातें किसके लिए? अल्लाह के लिए। वाह और अत्तय्यबात तमाम माली बातें। तो ये जो आत आत बता रहा है, ये बता रहा है कि ये क्या है? आत आतु वस्सलावातु वत्तय्यिबातु। तो आत आत। जी सिस्टर रिदा। सर ये जमा मुअन्नस की निशानी है। जमा मुअन्नस, जबरदस्त माशाअल्लाह। ये मुअन्नस, तो इसकी वाहिद क्या होगी? आत को खत्म करके क्या लगा दे? अत्तहिया, बोलता। गोलता। तो तहिया, ठीक है, तहिया, सलावा, तय्यबा, सिर्फ गोलता लगाए तो वो वाहिद बन जाएगी। जबरदस्त माशाल्लाह। और ये पता चाहता है कि ये इसम है, क्योंकि इसम की जमा बनती है ना, कोई इसम हो तो उसकी जमा बनाते हैं। तो उसके बाद अस्सलाम अलैका, सलामती हो, अलैका पर आप, यानी आप पर सलामती हो, अय्युहा ए नबी, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वा और रहमत, रहमतुल्लाह अल्लाह की, वा और बरकात, बरकतें, उर्दू में बरकतें कहते हैं, तो असल अरबी में क्या है? बरकात, काफ अलिफ का, बरकात, तो ये जमा है, बरका की जमा बरकात, असल सिंगल क्या है? बरका, गोल ता के साथ। जब इसको खोलेंगे तो ये बन जाएगा बरकात, व बरकात हु, और बरकतें उसकी, अलिम इसको आपने पढ़ना है। अस्सलामु अलैना, सलामती हो हम पर, अला और ना, अला प्लस ना, अलैहि अलैहिम अलैका अलैया अलैकुम अलैना, हम पर भी सलामती हो। पहले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर तीन दुआएं थी, किस कौन सी दुआएं थी? सलामती हो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, रहमत अल्लाह की, और उसकी बरकतें हो, तीन दुआएं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए। फिर हम क्या कहते हैं? अस्सलामु अलैना, सलामती हो हम पर, कि हमने अपने आप को दरमियान में कर लिया। और आखिर पे क्या करें? व अला और पर, इबाद बंदे अल्लाह, इबादिल्लाह अल्लाह के बंदे, और अल्लाह के बंदों पर, उस सालिहीन जो नेक है, सालिह की जमा सालिहीन। तो शुरू में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए दुआ, सलामती की, रहमत की, बरकत की, दरमियान में अपने आप को रखा कि हम पर भी सलामती हो, और आखिर पे जो अल्लाह के नेक लोग हैं, जो सालिहीन हैं। ठीक है। तो अब इसको जरा टुकड़े को देखते हुए, कि जब आखिरी टुकड़ा हमने पढ़ा, अस्सलामु अलैना हम पर सलामती हो, व अला इबादिल्लाह, और अल्लाह के जो बंदे हैं सालिहीन जो नेक हैं, तो इससे पैगाम क्या हम लेते हैं? कि अगर हम सालिहीन में, हम उन लोगों में शामिल होना चाहें, यानी रोजाना करोड़ों लोग हर नमाज में ये दुआ करते हैं, जरा तसव्वुर कीजिए, कितने लोग, करोड़ों की तादाद में लोग ये नमाज में दुआ करते हैं। अगर हम उन लोगों की दुआ में शामिल होना चाहते हैं, यानी हम भी सालिहीन में शामिल होना चाहते हैं, तो हमें क्या करना चाहिए? हमें भी सालेह बनने की कोशिश करनी चाहिए। ये इस टुकड़े को समझ ले पूरे तरीके से, इसमें क्या पैगाम मौजूद है। तो जब भी हम ये टुकड़ा पढ़े पूरी समझ के साथ, कि हम उन करोड़ों लोगों की दुआओं में शामिल होना चाहते हैं जो नमाज में करते हैं, तो हमें सालेह बनने की कोशिश करनी चाहिए। कैसे? सालेह बनने का प्लान बनाइए, और सालेह नेक लोगों के साथ रहने का प्लान बनाइए। इस तरीके से हम लोगों की दुआ में शामिल हो सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह। उसके बाद हम क्या पढ़ते हैं? अशहदु, मैं गवाही देता हूँ, अन के ला इलाहा नहीं एक माबूद इल्लल्लाह, सिवाय अल्लाह के, ये हम पढ़ चुके हैं। व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, और मैं गवाही देता हूँ कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके बंदे और उसके रसूल हैं। उसके बाद दुरूद हम पढ़ते हैं,
تو اس کا بھی ہم جلدی سے کر لیتے ہیں. اللہم اے اللہ صلی رحمت بھیج. اچھا صلی علی، صلی کے ساتھ جب حروف جر علی آئے گا تو اس کا مطلب ہوگا رحمت بھیج. اور صلی کے ساتھ جب حروف جر لی آئے گا، صلی لی ربے، تو پھر اس کا کیا ترجمہ ہوگا؟ کون بتائے گا ہینڈ ریز کر کے؟ صلی کا مطلب یہاں پہ کیا ہوگا؟ جی فہد حسین بھائی، یہاں پہ صلی کا مطلب کیا ہے؟ صلی لی رحمت بیچ. نہیں، صلی لی ربک، صلی لی ربک. تو آپ نے کہا یہاں پر اس کا مطلب بتاؤ، تب میں نے بتایا صلی لی ربی کا مطلب نماز پڑھ اپنے رب کے لیے. نماز پڑھ. تو صلی کے ساتھ جب لی آئے گا، صلی کے ساتھ جب حرف جر لی آئے گا تو اس کا مطلب ہے نماز پڑھ. صلی کے ساتھ علی آئے گا تو اس کا مطلب ہوگا رحمت بھیج. تو یہ سوال یاد رکھنا ہے آپ نے. کل بھی آپ کو میں نے بتایا تھا کہ حروف جر چینج ہونے سے معنی چینج ہو جاتا ہے. جیسے صلی ایک لفظ ہے، یہاں پہ بھی صلی ہے، یہاں پہ بھی صلی ہے. یہاں پہ صلی کا مطلب ہے رحمت بھیج، یہاں پہ صلی کا مطلب ہے نماز پڑھ. تو صلی کے ساتھ حروف جر علی آیا تو رحمت بھیج، صلی کے ساتھ لی آیا تو نماز پڑھ. یہ اچھے سے یاد کر لیں. صلی علی محمد، محمد صلی اللہ علیہ وسلم رحمت بھیج. وعلی آل محمد، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی آل پر. کما جیسے، کما ایک ہی ٹکڑا ہے، کما کا مطلب ہے جیسے. صلیتا جیسے انعمتا تھا، ٹھیک ہے. یہ ابھی آپ نے کیا پڑھا تھا؟ شئتا تو نے چاہا. صلیتا جیسے تو نے رحمت بھیجی. علی ابراہیم، ابراہیم علیہ السلام پر. وعلی آل ابراہیم، ابراہیم علیہ السلام کی آل پر. انا کا دو ٹکڑے ہیں، انا کا بے شک تو، انا کا بے شک تو. حمید تعریف کے قابل، مجید بزرگی والا ہے. اللہم بارک اے اللہ برکت عطا فرما علی محمد، محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر. وعلی آل محمد، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی آل پر. کما جیسے، بارکتا انعمتا کی طرح، بارکتا تو نے برکت دی. علی ابراہیم، ابراہیم علیہ السلام کی آل پر. وعلی آل ابراہیم، ابراہیم علیہ السلام کی آل پر. انا کا بے شک تو، حمید تعریف کے قابل، مجید بزرگی والا ہے. تو یہ وہی بات ہو رہی ہے. صلی کا مطلب کیا ہے؟ صلی جب علی کے ساتھ آئے گا تو اس کا مطلب ہے رحمت بھیج، جو یہاں آپ کو نظر آ رہا ہے صلی علی رحمت بھیج، ٹھیک ہے. اور صلی کے ساتھ لی آئے گا جیسے صلی لی ربک، اس کا مطلب کیا ہے؟ نماز پڑھ. تو یہ آپ نے اچھے سے یاد رکھ لینا ہے، اس کو اسکرین شاٹ لے لیں. اس کے بعد دعائیں پڑھی تھی. ربنا اے ہمارے رب، آتی نہ دو ٹکڑے، آتی دے نہ ہمیں، فی میں دنیا، دنیا دنیا میں. تو دنیا کو یاد رکھنا ہے، اس کی کوئی نشانی اگرچہ نہیں ہے لیکن اس کو آپ نے یاد ہی رکھ لینا ہے. یہ کیا ہوتا ہے؟ دنیا مؤنث ہے. دنیا کیا ہے؟ مؤنث ہوتی ہے. اسی طرح آخر پہ نار آ رہا ہے جو آگ ہے، اس میں بھی نشانی اگرچہ نہیں ہے لیکن نار بھی مؤنث ہے، مذکر نہیں ہے، ٹھیک ہے. دنیا اور نار میں کوئی نشانی نہیں ہے لیکن یہ دونوں مؤنث ہیں. ویسے دنیا کا ہم نے پڑھا تھا، اس کا واحد یاد ہے کسی کو؟ ہم نے کیا پڑھا تھا؟ دنیا کا مذکر، دنیا کا مذکر. اچھا ماشاءاللہ یہ بتا دیا سسٹر سنا نے بڑا جلدی. اس کا کیا ہے؟ دنیا کا مذکر تھا ادنا. ادنا. ادنا ایکسیلنٹ، ادنا زبردست ماشاءاللہ. تو فی دنیا، دنیا میں حسنہ بھلائی، و فی الآخرہ اور آخرت میں حسنہ بھلائی. وقنا اس کے ٹکڑے کرنے ہیں، وا قی نا، تین ٹکڑے ہیں. وا اور قی بچا، نہ ہمیں، وقنا اور بچا ہمیں عذاب النار آگ کے عذاب سے. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ، اے ہمارے رب ہمیں دے دنیا میں بھلائی. تو دنیا کی حسنات، دنیا کی بھلائی کیا ہے؟ ضروریات زندگی ہے، ٹھیک ہے، جیسے آپ کا مال و دولت ہے، خاندان وغیرہ سارا. اور دوسری کیا ہے ضروریات زندگی؟ وہ چیزیں جو آخرت کے لیے سود مند ہو. اچھا یہ سوالات آئیں گے آپ کے، اس میں اس کو ذرا توجہ سن لیجیے گا. وہ چیزیں جو آخرت کے لیے سود مند ہو، جیسے فائدہ مند علم، صحیح عقیدہ، اچھے اعمال، اخلاص، اچھے اخلاق، تربیت وغیرہ، یہ ہے دنیا کے اندر. اس کا فائدہ جو ہے آخرت میں آپ کو فائدہ پہنچے گا. تو یہ بھلائیاں دنیا کی بھلائی ہوگی، اگرچہ فائدہ آخرت میں ہے لیکن یہ بھلائیاں کس میں؟ اس دنیا کی ہے. اور تیسرا کیا؟ امن و سکون، جس میں اسلام کے احکام پر عمل کیا جا سکے. تو اس کو علم ریپیٹ کر لیجئے گا. اور آخرت کی اسناد کیا ہے ان کو بھی دیکھ لیجئے گا. اللہ کی خوشنودی، جنت، رسول صلی اللہ علیہ وسلم قربت، سارے گھر والوں کا ہمیشہ کا ساتھ وغیرہ، اور سب سے بڑھ کر اللہ تعالیٰ کے دیدار کا موقع اور اس کی رضا. اللہ تعالیٰ سے دعا کریں گے کہ اللہ میں ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار. اللہ تعالیٰ میں دنیا اور آخرت کی بھلائیاں عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. سورۃ الاخلاص پڑھی تھی ہم نے، اور ابتدائی مکی صورت ہے، بہت چھوٹی ہے. اس کا نام اخلاص کیوں ہے؟ جو کہ اس کو سمجھ کر پڑھے گا، اس پر ایمان لائے گا تو اس کا عقیدہ خالص ہو جائے گا. اور سورہ اخلاص کا موضوع کیا ہے؟ توحید ہے. اس میں اللہ کی وحدانیت بیان ہو رہی ہے، اور لوگوں کے سوال کے جواب میں کہ اس کا بہترین جواب ہے کہ ہمارا معبود کیسا ہونا چاہیے. اس میں جو اللہ الصمد ہے، اللہ بے نیاز ہے، اس کے میننگ یاد رکھ لیے. اس کے دو مطلب ہیں.
अल्लाह समद का क्या मतलब है कि अल्लाह बेनियाज कैसे समद, हम सब उसके मोहताज हैं अल्लाह के, वो किसी का मोहताज नहीं है। हम सब उसके मोहताज हैं, वो किसी का मोहताज नहीं। तो बेनियाज का मतलब क्या होता है समद का? हम सब उसके मोहताज हैं, वो किसी का मोहताज नहीं है। तो ये दो मीनिंग याद रखने हैं। और ये बहुत खूबसूरत सूरह मुबारक है, कुरान के एक तिहाई हिस्से के बराबर है। हदीस मुबारक है, तो उसको पढ़ा कीजिए। और जो इससे मोहब्बत रखता है अल्लाह ताला उसे जन्नत में दाखिल करता है। लम यलिद वलम यूलद। अच्छा, इसको टुकड़े को जरा समझ लीजिए। लम, डिड नॉट। यलिद, उसने जना। ठीक है, जैसे था ना फ़अला फ़अलू, तो यलिद उसी तरह। सॉरी, ये वैसे आगे पढ़ेंगे, अभी आप चूंकि मुजारे का है तो ये असल में वालदा यलिद था। बहरहाल, यलिद उसने जना, इसके मीनिंग को याद रख लें। लम यलिद का मतलब क्या है? ना उसने किसी को जना, ना उसने किसी को जना। वा लम, और ना यूलद, वो जना गया। ये है पैसिव वॉइस, इसको अच्छे से याद रख लेना है। लम यलिद का मतलब है उसने जना, ना उसने जना। लम यलिद, ना उसने जना। और वलम यूलद, ये पैसिव वॉइस है, ना वो जना गया। यूलद, वो जना गया। वलम यूलद, और ना वो जना गया। यानी ना वो किसी का बाप है और ना वो किसी का बेटा है, जो हम इसको उर्दू में सही करते हैं। तो ये इसका एग्जैक्ट ट्रांसलेशन है कि ना वो ना कि उसने किसी को जना। तो यलिद और यूलद को समझ लें। यलिद उसने जना, यूलद वो जना गया। आलिम। तो कुल वल्लाहु अहद में जो अहद शुरू में आ रहा है इसका मतलब है एक। इसी तरह जो आखिर पे अहद आ रहा है वलम यकुल लहू कुफुवन अहद, और नहीं है उसका कोई हमसर, तो आखिरी अहद का मतलब है कोई नहीं। तो अहद के दो मीनिंग कौन से हैं? एक, कोई। अहद के दो मीनिंग कौन से हैं? एक, कोई। तो अहद के दो मीनिंग याद रखने हैं। अल्लाह के लिए अहद, एक के लिए अल्लाह के लिए, और कोई के लिए मनफी मानी में इस्तेमाल होता है अहद। तो आखिर पे याद रख लीजिए आपका मिड क्विज 14 मई, यानी कल, रोज जुमेरात है। टाइम आपका 9:15 PM से 10:45 PM पाकिस्तान स्टैंडर्ड टाइम। क्लास नहीं होगी कल, लिंक शेयर होगा, उसके लिए रेडी रहिए। और अल्लाह ताला से दुआ करेंगे कि अल्लाह हमें कुरान को पढ़ने, समझने, गौर करने, याद करने, अमल करने, फैलाने की तौफीक दे। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिक, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।